कोयटा से पेशावर जाने वाली जाफर एक्सप्रेस पर फायरिंग हुई है। ये क्या मामला है ये आपके सामने रखते हैं। इसके अलावा इमरान खान से मुलाकातें हुई हैं, वो उन्होंने क्या कहा, क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ये भी हम आपके सामने रखते हैं। इसके अलावा 190 मिलियन पाउंड जो इमरान खान पर केस था, वो जो रकम थी वो सुप्रीम कोर्ट अकाउंट में जमा थी, वो वज़ीर आज़म ने रिलीज़ करा ली है शहबाज शरीफ ने, वो भी हम आपके सामने रखते हैं कि ये क्या मामला है। और जो ग्रैंड अलायंस है उनकी क्या क्या तैयारियां हो रही हैं वो भी हम आपके सामने रखते हैं। और बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं उन्होंने शहबाज शरीफ से गुज़श्ता रोज़ जो मुलाकात की उसमें क्या बातें हुई और उन्होंने फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, वो क्या कहा है वो भी हम आपके सामने रखेंगे। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाजरीन, इंतहाई अफसोसनाक ख़बर हम जो है वो ये आ रही है, जिस टाइम ये मैं वीडियो रिकॉर्ड करा रहा हूँ तो ख़बरें आ रही हैं, तफसील जो है वो आना बाकी है। तो जब तक ये वीडियो आप सुनेंगे तो तफसील आ चुकी होगी। इब्तदाई जो रिपोर्ट या कोयटा से पेशावर जाने वाली जाफर एक्सप्रेस है उस पर मच्छ के करीब गडलार एरिया है, उस पर जो पहाड़ी एरिया है उसमें यानी कि फायरिंग की गई है और ड्राइवर ज़ख्मी है। और जो पैसेंजर है उसमें बताया गया है कि 400 के करीब पैसेंजर हैं और कुछ का कहना है कि 600 पैसेंजर हैं। तो इंतहाई हालात ख़राब हैं और इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक फायरिंग की आवाज़ें आ रही हैं। तो ये अल्लाह ताला बेहतरी फरमाए और कोई बेहतर ख़बरें आएँ। इंतहाई ख़तरनाक किस्म की ख़बरें जो हैं वो सुनने में आ रही हैं। ये बताया जा रहा है कि ये दहशत गर्दों की तरफ से हमला किया गया है। फिर ये भी ख़बरें आ रही हैं कि मुसाफिरों को हॉस्टेज किया गया है, अगवा किया गया है, इस तरह की भी ख़बरें हैं। और हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, हमारे जो कानून नाफिज करने वाले अदारों की जानिब से फोर्सेस वहाँ पहुँच चुकी हैं और अब यानी कि ये पता चल रहा है कि वहाँ से फायरिंग की मुसलसल आवाज़ें आ रही हैं। तो ये अल्लाह ताला बेहतरी फरमाए और ये यानी कि ये वाक़या जो है इसमें इतने सारे मुसाफिर हैं और बताया ये भी जा रहा है कि नज़दीक तरीन सिबी हॉस्पिटल है, वहाँ एमरजेंसी नाफज कर दी गई है। तो ये ताज़ा तरीन नाजरीन रमज़ान शरीफ में इंतहाई जो है वो यानी कि अफसोसनाक ख़बर है। तो इसके अलावा नाजरीन इमरान खान की मुलाकात जो है उसमें बताया गया है कि उन्हें यानी कि परेशान किया जा रहा है, उन्हें किताबें नहीं दी जा रही और तरह तरह के जो तरीक़ाकार है उससे उनको उनकी परेशानी में इजाफ़ा किया जाता है। और ये भी वकला ने बताया है कि जो यानी कि उनकी जो बीवी है यानी उनकी जो वाइफ है उनके साथ मुलाकात कराना जेल मैनुअल के हिसाब से 90 डेज़ के अंदर मस्ट होता है। तो वो बुशरा बीबी के साथ उनकी मुलाकात भी नहीं कराई जाती। ये भी ख़बरें यानी कि देखने को मिल रही हैं। और उधर नाजरीन पीटीआई का जो ग्रैंड अलायंस है उस पर जो है वो यानी कि जो बैरिस्टर गौहर हैं, उमर अयूब जो हिज़्ब इख्तिलाफ लीडर हैं वो और सलेमान अकरम राजा व दीगर जो हैं उनकी कोशिशें जारी हैं। और
یہ مولانا کے ساتھ جو ہے غفور حیدری جو ہیں ان سے ملاقات ہوتی ہے، اور مولانا کے ساتھ مفصل گفتگو جو ہے وہ ابھی تک کوئی فائنل راؤنڈ میں نہیں پہنچی ہے، اور جب یہ فائنل راؤنڈ اختیار کر جائے گی یا فائنل یعنی کہ پتہ چلے گا کہ اب اس پہ فائنل بات چیت ہو چکی ہے، تو اس کا بتایا گیا ہے کہ جو اگر مولانا سے فائنل ہوگا تو اس کے بعد عمران خان سے بات ہوگی، وہاں سے اپروول لی جائے گی، تو پھر یہ فائنل شکل دی جائے گی۔ تو یہ ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے، اور آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا کہ یہ جو گرینڈ الائنس ہے یہ کہاں تک پہنچا ہے، اور ان کی تیاریاں احتجاج کی کہاں تک پہنچی ہیں۔ تو یہ تازہ ترین جو ہیں یہ ہیں یعنی کہ پی ٹی آئی کی جانب سے تازہ ترین حالات۔ اور ناظرین، بلاول بھٹو زرداری، ان کی یعنی کہ افطار پارٹی میں دعوت دی گئی تھی، مدعو کیا گیا تھا، اور ان کے تحفظات جو ہیں شہباز شریف نے دور کرنے تھے، تو یہ گزشتہ روز ہم نے آپ کو بتایا تھا۔ تو یہ یعنی کہ انہوں نے اب اس ملاقات کے بعد جو پریس کانفرنس کی ہے، تو انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو یعنی کہ دریائے سندھ سے 6 نہریں نکالی جا رہی ہیں، یہ جو ہیں یہ افہام و تفہیم سے معاملات طے ہو جائیں گے، اس میں پریشانی کی بات نہیں ہے۔ اس کو جو ہے یہ یعنی کہ خام خواہ ہوا دی جا رہی ہے، اس معاملے کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ تو انہوں نے اس طرح کی گفتگو کی اور مطمئن کرنے کی کوشش کی کہ یہ معاملہ افہام و تفہیم سے طے پا جائے گا، اور باقی جو ان کی دیگر گفتگو ہوئی اور کیا کیا اور تحفظات تھے، اور کیا ان پر یعنی ان کو راضی بلاول بھٹو زرداری کو وہ یعنی کہ مطمئن کر پائے، وہ کوئی بات سامنے نہیں آئی۔ یہ صرف بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ یہ جو نہروں کا معاملہ ہے اس پر افہام و تفہیم سے بات چیت ہو جائے گی اور معاملہ طے پا جائیں گے۔ تو یہ تازہ ترین ناظرین جو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس تھا ناظرین، جو عمران خان پر تھا، وہ ٹرسٹ قائم کیا گیا تھا، اس میں سپریم کورٹ کے انڈر وہ اس میں جمع تھے۔ تو اب جو شہباز شریف ہیں انہوں نے کہا ہے کہ یہ بہت بڑی خیانت ہوئی تھی، اور بہت بڑی خیانت تھی، کیونکہ یہ تو پیسے جو ہیں یہ حکومت کا جو اکاؤنٹ تھا اس میں جانے تھے۔ تو اب کیا ہوا ہے ناظرین کہ یہ پیسے سپریم کورٹ سے ریلیز کیے جا چکے ہیں۔ انہوں نے شہباز شریف ہمارے جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے چیف جسٹس کا شکریہ ادا کیا ہے کہ انہوں نے یہ ریلیز کر دیے ہیں، اور یہ اب حکومت کو 190 ملین پاؤنڈ مل چکے ہیں، اور وہ جو ہیں وہ دانش یونیورسٹی پر خرچ ہوں گے۔ یہ یعنی کہ شہباز شریف ہمارے جو وزیر اعظم ہیں ان کا کہنا تھا کہ ان کو دانش یونیورسٹی پر خرچ کیا جائے گا۔ تو یہ یعنی کہ جس کو وہ وزیر اعظم شہباز شریف خیانت قرار دے رہے ہیں، وہ جو 190 ملین ہے وہ جمع بھی ہیں، اور پھر شہباز شریف صاحب کو وہ ریلیز بھی ہو چکے ہیں، اور وہ جو ہیں وہ خیانت ہے جو اب تک موجود ہیں، جو یعنی کہ عمران خان جیل میں ہے اس وقت، اور کتنا ٹائم گزر گیا، اور وہ بحفاظت سپریم کورٹ کے زیر نگرانی اکاؤنٹ میں موجود تھے، وہ ریلیز ہو کر شہباز شریف کو مل گئے ہیں۔ یہ یعنی کہ شہباز شریف حکومت کو یعنی کہ مل گئے ہیں، اور یہ خیانت ہے۔ تو یہ ہے ناظرین آپ کے سامنے معاملات سارے۔ تو اس کے ساتھ ہی دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے۔ اور ناظرین یہ جو معاملہ ہے تازہ ترین ٹرین والا، اس کی کوئی اچھی خبریں کم سے کم نقصان کے ساتھ آئیں، یہ امید
ہونی چاہیے اور یہ دعا ہونی چاہیے کہ مسافروں پر بھی اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، اور اس کے ساتھ ہی دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پاکستان کی ترقی کے لیے دعا گو ہوں، پاکستان کے لیے اور پاکستان میں امن آنے کے لیے رمضان شریف میں خصوصی جو دعائیں ہیں وہ کریں۔ ناظرین، اللہ حافظ۔